خیبر پختونخوا بار کونسل کی کال پر ایڈیشنل سیشن ججز کی تعیناتی کے خلاف وکلا نے ہڑتال کی. وکلا پشاور ہائی کورٹ اور مقامی عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے، جس کی وجہ سے نہ صرف سینکڑوں کیسز التوا کا شکار ہو گئے بلکہ شدید گرمی اور روزے کی حالت میں دور دراز علاقوں سے آنے والے سائلین کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. 2006 سے یہ کیس ہمارا داخل ہے، اکثر وکیلوں کی طرف سے ہڑتال ہو جاتی ہے. میرے خیال میں جتنے یہ جج صاحبان ہیں، جسٹس، یہ صحیح کام کرتے ہیں، لیکن ساری بس مصیبت یہ وکیلوں نے بنائی ہوئی ہے. روزہ میں میں متنوں سے آیا ہوں اور یہاں پر ہڑتال ہے، ہڑتال کی وجہ سے عوام کو تکلیف ہوتی ہے. دوسری جانب وکلا کا موقف ہے کہ وہ اپنے حق کے لیے ہڑتال کر رہے ہیں. ججز کی تعیناتی کے لیے طریقہ کار کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا. وکلا برادری اور خصوصاً جو ہمارے صوبے کی بار کونسل ہے، اس نے اس حوالے سے ایک شیٹ بھی جاری کیا ہے کہ اس پروسیس میں کیا کیا ناقائص ہے. تو گزارش یہ ہے کہ یہ چونکہ بہت اہم ایشو ہے، تو اس حوالے سے جو ہڑتال ہے سب وکلا برادری کو اس کی اور سپورٹ کرتے ہیں. سب وکلا کو اس میں شمولیت کی چانس دینے چاہیے تھی، کیونکہ یہ تو پریکٹسنگ لائر کے لیے ہے نا. حالانکہ اس میں ایک وہ تھا، او ٹی ایس کا وہ جو پروویژن تھا وہ وکلا کے نالج میں تھا، لیکن پھر بھی میری رائے میں میں کہتا ہوں کہ سب کو اس میں شمولیت کا چانس دینی چاہیے. پشاور ہائی کورٹ میں اس وقت 21,000 کے قریب کیسز التوا کا شکار ہے. وکلا کی ہڑتال کے باعث ان کیسز کی تعداد میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. پروگرام میری دنیا کے لیے کیمرامین عزیز اللہ کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.